बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ 25 देख रहे हो। मैं अहमद खान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। खबरें तो बहुत सारी हैं, क्योंकि आजकल हर मिनट के बाद एक खबर आ रही है, हर मिनट के बाद एक खबर आ रही है, और ऐसी ऐसी खबरें आ रही हैं कि जो इंसान सोच भी नहीं सकता। लेकिन मैं अपने इस व्लॉग को 3-4 खबरों पर फोकस करूँगा, क्योंकि ज़्यादा लंबा व्लॉग पाकिस्तान में लोगों के पास इतना नेट भी नहीं होता कि वो देख सकें, और शॉर्ट वीडियो ही बनाना शुरू करूँगा, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 10 मिनट के अंदर अंदर। आज जिन खबरों पर मैं फोकस करूँगा उनमें इमरान खान की कल की कुछ गुफ्तगू है, शेर अफजल खान मुरव्वत को क्यों हटाया गया, इसके अलावा जो आज सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत अहम केस है जो जजों वाला मामला है, और फिर जजों को जो खत आया उस पर, और उमर अयूब खान जो अपोजिशन लीडर मुकर्रर हुए इस पर, और थोड़ी सी कुछ और बातें। सबसे पहली बात तो यह है कि कल खान साहब की मुलाकात हुई है। खान साहब ने कुछ गुफ्तगू की है साफियों से भी जेल में। तो उस वक़्त मोहतरमा बुशरा इमरान खान साहिबा ने कुछ साफियों से बात की कि मुझे खाने में कुछ मिला कर दिया गया है, यानी कि हार्पिक वगैरह का, ये साफी कह रहे हैं कि हार्पिक वगैरह का नाम उन्होंने लिया है, कुछ कतरे डाल कर दिए गए हैं, जिससे मेरी ज़ुबान में और गले में सूजन हो गई है। तो फिर कुछ साफियों से उनकी कुछ बातचीत भी हुई, जिसको इमरान खान ने उधर ख़त्म किया। इमरान खान साहब ने उस वक्त साफियों को बोला कि ये इतना साफियों के सामने बात नहीं कर सकती, इसलिए मैं माजरत करता हूँ इनकी तरफ से। लेकिन उस चीज़ को पकड़ा हुआ है कुछ साफियों ने, बल्कि साफी नहीं है, कुछ लोग एस्टेब्लिशमेंट के जो रखेले हैं ना, उनमें से कुछ एक आधा मैं वो देख रहा हूँ कि वो शमा जुनेजो नाम की एक औरत है, उसको शायद अवार्ड भी दिया गया है। अभी पता नहीं किस चीज़ का अवार्ड दिया है उन्होंने, लेकिन वो कह रही थी कि मेरे कुछ एक जानने वाला है, उसने कुछ अर्सा पहले मोहब्बत में शादी में नाकामी की वजह से, यानी कि शादी नहीं हो रही थी, तो उसने हार्पिक पी लिया था, लेकिन उसको कुछ नहीं हुआ। अभी उसके 4 बच्चे भी हैं। तो उस मोहतरमा के लिए और तो मैं कुछ नहीं कह सकता, सिर्फ इतना ही कहूँगा कि आपको ऐसी बातें ज़रूर याद होंगी शादी ना होने वाली या इस तरह की, क्योंकि आप आजकल जिनके लिए काम कर रही हैं वो शादी के बगैर ही रखते हैं। दूसरे नंबर पर जो अली अमीन खान गंडापुर का एक बयान आया कल, जो इलेक्शन कमीशन ने खैबर पख्तूनख्वा के जो यानी कि सेनेट के इलेक्शन थे मुलतवी किए, इस पर भी और कुछ 9 मई पर भी अब शायद अली अमीन खान गंडापुर को भी कुछ एहसास हुआ है कि पाकिस्तान की सोशल मीडिया टीम और पाकिस्तानी जो कुछ वो करना चाहते हैं उनको नहीं करने देंगे, क्योंकि वो करना चाहते थे हुकूमत के साथ मिलकर, वज़ीर दाखिला के साथ मिलकर, लेकिन आम आवाम और पगलों तो ये चीज़ जानती है कि नहीं ये हुकूमत इमरान खान की सगी है और न तरीके इंसाफ की, और नहीं वज़ीर दाखिला आपको पता है कि इन लोगों का है। तो इस वजह से कल अमीन खान गंडापुर का एक दबंग ऐलान किया, उन्होंने एक दबंग बात की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और यानी कि वाज़ेह लफ्ज़ों में उन्होंने वार्निंग दे दी है हुकूमत को कि अगर हमारे मामलात ठीक न हुए तो फिर हम सवाल करेंगे, और उन्होंने सवाल किए भी। उन्होंने 9 मई के वाक़े की पूरी तहकीकात, रिपोर्ट या कोई इस किस्म की जो चीज़ें आती हैं या वीडियोज़ या तस्वीर गायब हो गई है, सारा कुछ, यानी कि सीसीटीवी कैमरों की, जब इमरान खान की गिरफ्तारी हुई थी उसके बाद की सीसीटीवी कैमरे की रिपोर्ट गायब हो गई, गिरफ्तारी वाली वीडियो गायब हो गई, इस तरह की बातें उन्होंने की है। लेकिन सच है कि ये चीज़ें आप देखेंगे, जो लोग तकरीर कर रहे थे 9 मई को वो तो छूट चुके हैं, लेकिन जो गरीब लोग हैं, आम पब्लिक है, वो अभी तक बंद है, और इनमें कुछ ख्वातीन है जो बगैर किसी मुकदमे के अभी तक बंद है, सिर्फ 9 मई 9 मई 9 मई। तो उनके ऊपर एक केस खत्म होता है, दूसरा डाल दिया जाता है, दूसरा खत्म होता है, दूसरा डाल दिया जाता है। अब तो वो वज़ीर आला पंजाब के रहमो करम पर है कि अब देखेंगे कुछ केसों में उनकी जमानतें भी हुई हैं, लेकिन आलिया हमजा और दूसरी लड़की की तो उनको मियाँ वाली ने, यानी कि थाना एक जलाने के उसमें गिरफ्तार कर लिया गया है। अब मैं पिछले भी लोग में ये बात कह चुका हूँ, आप कहने की जरूरत नहीं है ज़्यादा। तो दूसरे नंबर पे जो आप एक बात को बहुत गौर से सुनना, पहले सुनते थे कि एस्टेब्लिशमेंट चुप छुपा कर जो काम करती है, अब तो बिल्कुल सरेआम हो रहा है। सरेआम का मतलब ये है कि 3 लोग मुंतखब हुए हैं, ना उनकी कोई पार्टी है, ना किसी सियासी पार्टी से वाबस्तगी है, ना देखें एक MPA या MNA लाखों लोगों की वोटों से मुंतखब होता है। अगर वो MPA और MNA किसी को वोट देता है तो वो लाखों लोगों की मर्जी शामिल होती है उसमें। सेनेटर मुंतखब होता है तो आप सोचो कि लाखों लोगों की मर्जी उसमें शामिल होती है, और वो किसी पार्टी से तल्लक रखता है। लेकिन ये खास करके 3 लोग, फैसल वाडा, काकड़ और ये जो वज़ीर दाखिला है, ये सेनेटर में मुंतखब हुए, ना किसी पार्टी के हैं, ना इनका कोई वोट था, ना इनको यानी कि इलेक्शन लड़वाया गया उस तरह, बस ये मुंतखब हो गए। ठीक है, ये मुंतखब हुए हैं, कोई इतनी बड़ी बात नहीं,
کیونکہ جو کرنے والے ہیں وہ کر سکتے ہیں اس طرح کی چیزیں، لیکن کیا یہ سب کچھ کرنا پاکستان کے لیے بھی بہتر ہے؟ اور اس میں جن پارٹیوں نے ووٹ ڈالا ہے بالکل چپ کر کے، یعنی کہ ایسے ووٹ ڈال دیا ہے کہ جیسے کوئی، بلکہ بات ہی کوئی نہیں ہوئی، آرام سے پیپل پارٹی، نون لیگ اور دوسری جماعتوں نے ووٹ ڈال دیا اور وہ جیت گئے بغیر کسی اس کے، کوئی مقابلہ ہی نہیں کیا، کوئی اس کے مقابلے میں کھڑے، کیونکہ جو سینیٹر کی سیٹیں ہوتی ہیں نا، جو ایم پی اے اور ایم این اے ہوتے ہیں، ان کی وہ اتنی سیٹیں ہوتی ہیں اور وہ سیٹیں اپنے منتخب کیے ہوئے لوگوں کو دی جاتی ہیں، لیکن یہ کسی کے منتخب نہیں تھے، یہ اس پارٹی کے منتخب تھے جو آپ سمجھتے ہو کہ جس پارٹی کا کوئی نام نہیں ہے، یہ بے نامی پارٹی کے منتخب تھے، تو بغیر کسی ہیل حاجت کے، بغیر کسی یعنی کہ محنت کے، بغیر کوئی کسی ممبر کو خریدنے کے یہ سلیکٹ ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو عمران خان کے اوپر کیس چل رہے ہیں، ان کیسوں میں انشاءاللہ بہتری آئے گی، کیونکہ کیس سارے جعلی ہیں، 2 نمبر کیس بنے ہوئے ہیں، بوگس کیس بنے ہوئے ہیں، بلکہ عمران خان کے اوپر جتنے کیس بھی بنائے گئے تھے نا، اس وجہ سے بنائے گئے تھے، اور عمران خان کی یعنی کہ اوپر پابندی لگی تھی میڈیا پر آنے میں کہ عمران خان اور طریقے صاحب کو ختم کر دیا جائے، لیکن قدرت کا نظام دیکھو کہ ایک در بند ہوتا ہے 100 کھل جاتے ہیں۔ عمران خان کو انہوں نے اس طرح بند کیا ٹی ویوں پہ آنے پہ یا اخباروں میں، تو دوسری سائڈ میں دیکھو کہ عمران خان 100% زیادہ اوپر آیا، اس کی ابھی فین فالوئنگ دیکھو تو تقریباً 95 تک پہنچی ہوئی ہے، اور یہی 8 فروری کو ہوا۔ چلو میں 9 فروری کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں 8 فروری کی بات کر رہا ہوں، یہی 8 فروری کو ہوا۔ تو یہ چیزیں یعنی کہ آپ کو سوچنے پر مجبور کرتی ہیں۔ ایک فیصلہ تو آپ کرتے ہیں جو اپنے آپ کو زمینی خدا سمجھتے ہیں، نعوذ باللہ، لیکن ایک فیصلہ وہ کرتا ہے جو اصلی خدا ہے، اور اس کا ہی فیصلہ ہر جگہ پر یعنی کہ چلتا ہے۔ تو آپ جتنا کسی کو دباتے ہیں نا، اگر اللہ کی مرضی اس میں شامل نہیں ہے اور آپ دبا رہے ہیں، تو پھر وہ آدمی اتنا ہی وہ اوپر جائے گا۔ آپ ایک ہارڈ اسپرنگ کے اوپر پاؤں رکھ کر اس کو جتنا بھی دباؤ گے، لیکن جب بھی چھوڑو گے تھوڑا سا گیپ ہی نکلے گا، وہ باہر نکلے گا اور اونچا جائے گا۔ تو میرا یہ کہنے کا مقصد ہے کہ آپ نے کتنی کوششیں کر کے دیکھ لی، کوئی فائدہ نہ ہوا۔ تو اس کے بعد میں آتا ہوں ذرا جو اس وقت سپریم کورٹ میں آج جس کیس کی سماعت ہونے والی ہے، اور خاص کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججوں کو جو دھمکی امیز خطوط ملے ہیں، اس کا ایک ہی مقصد تھا کہ آپ پیچھے ہٹ جاؤ۔ اور یہ کرنے والے کون ہیں، اس پر روز روز بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ عام آدمی تو کوئی کر نہیں سکتا ہے کہ کوئی آدمی اٹھ کر اس طرح کا خط لکھ دے۔ یہ خط بھی لکھوائے جاتے ہیں، خبریں بھی چلوائی جاتی ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے۔ کون کرتا ہے، کیوں کرتا ہے، یہ آپ جانتے ہیں۔ اب ججوں کو پیچھے ہٹنے کے لیے یہ ایک دھمکی امیز یعنی کہ لیٹر لکھا گیا، اس پہ کوئی یعنی کہ کھوپڑی کا نشان بھی تھا، پھر پاؤڈر بھی تھا۔ اب میں اس کو کنفرم نہیں کر سکتا کہ وہ پاؤڈر کیا تھا، لیکن ایک چیز خبروں میں چل رہی ہے کہ وہ لیٹر دھمکی امیز تھا، اور اس میں کیا لکھا ہوا تھا یہ بھی 1-2 دن میں سامنے آ جائے گا۔ دوسری سائڈ عمران خان سے جو ملاقات ہوئی ہے، اس پر بات کرتے کرتے میں دوسری سائڈ میں نکل گیا، سوری۔ عمران خان نے کہا ہے کہ میں کمیشن سے زیادہ اس چیز کو اچھا سمجھتا ہوں کہ از خود نوٹس ہوا ہے اور ایک بینچ بنا ہے، چاہے 7 رکنی ہے 8 رکنی ہے، لیکن از خود نوٹس بنا ہے۔ اور عدلیہ کو بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ صرف عدلیہ 1 2 4 8 ججوں کی بات نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کی ہر عدلیہ کا یعنی کہ عدالتوں کے جتنے لوگ بھی ہیں ان کی بات۔ تو عدلیہ کو بھی عدلیہ کا ساتھ دینا چاہیے، غلط طریقے سے نہیں، اگر ٹھیک ہے وہ اپنی جگہ پر ٹھیک ہے، ان کو ساتھ بھی دینا چاہیے، ان کو انصاف بھی ملنا چاہیے۔ تو اس بات میں عمران خان نے خوشی محسوس کی۔ دوسری سائڈ میں جو شیر افضل خان مروت کو یعنی کہ اس جگہ سے ہٹایا گیا کہ جو لوگ عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے لوگوں کی سلیکشن کرتے تھے کہ کون کون ملاقات کرے گا، اس کمیٹی سے ہٹایا گیا۔ یہ اتنی بڑی بات نہیں ہے، بس کچھ بیانات ہیں شیر افضل خان مروت کے، وہ بھی میری طرح سوچے سمجھے بغیر بیانات دے دیتا ہے، اس کی وجہ سے اس کو تھوڑا سا سائڈ نہیں کیا گیا۔ یہ نہیں کہ شیر افضل خان مروت کو پارٹی سے ہی کنارہ کش کر دیا گیا، صرف اس کمیٹی سے ہٹایا گیا ہے۔ اس میں ایوب خان، بیرسٹر گور اور شبلی فراز خان صاحب شامل ہیں، لیکن یہ بھی کلیئر ہو جائے گا کل پرسوں تک کہ شیر افضل خان مروت کو اس کمیٹی سے کیوں ابھی تک ان کا نام واپس نہیں ہوا، لیکن یہ کہنے والے کہتے ہیں لیکن شیر افضل خان مروت بھی کچھ بے تکی باتیں بھی کر جاتا ہے۔ حالانکہ میں اس کا خود بھی میں اس کو چاہتا ہوں، میں اس کا فالوور ہوں، اس کی چیزوں مجھے اچھی لگتی ہیں کہ وہ یعنی کہ بغیر ڈرے کر رہا ہے، لیکن حقیقت کے ساتھ تھوڑا سا وہ ہٹ جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے شاید اس کو ہٹایا گیا ہے کہ وہ جن لوگوں کو سلیکٹ کرتا تھا ان میں جو وہ بات باہر جاتی تھی تو کچھ ڈاؤٹ تھے، اس وجہ سے اس کو ہٹایا گیا اور شبلی فراز اور عمر ایوب خان اور دوسرے لوگوں کو لگوایا گیا ہے۔ دوسری بات، عمر ایوب خان کو جو قومی اسمبلی میں یعنی کہ اپوزیشن لیڈر مقرر کیا گیا ہے، اس میں بھی بہت بڑی سازش ہے، کیونکہ آوازیں بہت اٹھ رہی تھی اور ایک ہنگامہ ایک آواز کو دبانے کے لیے، ایک چیز کو یعنی کہ روکنے کے لیے ایک کیا گیا، لیکن اس کو بھی آزاد حیثیت میں یعنی کہ وہ آزاد لوگوں آزاد ہے، وہ کسی پارٹی سے تعلق نہیں رکھتا، یہ بھی ایک ڈالا گیا۔ ابھی اس میں بھی 2-4 دنوں میں فیصلہ کوئی ہو جائے گا۔ تو دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ سے میں آپ سے ملاقات ہوگی جب یہ ہو سکتا ہے آج کا کیس کی سنوائی اور کوئی نئی خبریں ہیں۔ تب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ پاک آپ سب کو اپنی زمان میں رکھے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔